बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार बेग। नाज़रीन, मदरसा जामिया फ़ातिमातुज़ ज़हरा मौरीद का नाम यकीनी तौर पर आपने सुना होगा। कारी मोहम्मद इस्लाम जो कि इस मदरसे के रूए रवा हैं बैरूनी मुल्क से, वो आइडिया लेकर यहाँ पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और फिर मुरीद के मकाम पर उन्होंने इस ख्वाब की ताबीर की और आज माशाअल्लाह एक हकीकत की शक्ल में ये हमारे सामने है। यहाँ ज़ेरे तालीम जो तालबात हैं वो ना सिर्फ दीनी तालीम से रोशनास होती हैं, अच्छी तरह उनको दीनी तालीम दी जाती है, बल्कि दुनियावी तालीम की जो ज़रूरियात हैं वो भी कमक्काहू पूरी की जाती हैं और कहीं कोई फ़र्क नहीं छोड़ा जाता। मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा खूबसूरती ही यही है। हम माशरे में अमूमी तौर पर इंतहा पसंदाना वो रवैये देखते हैं। इंतहा पसंद सोच माशरे में मौजूद है। एक तरफ वो लोग हैं कि जो दीनी तालीम को ज़रूरी समझते हैं, बिल्कुल ज़रूरी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। दीनी तालीम होगी तो हमें अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात का पता चलेगा। लेकिन जब आप अल्लाह और उसकी तालीमात से रुशनास होते हैं और सही तरीके से जानते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि दुनियावी तालीम भी इतनी ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ने ये जो दुनिया बनाई है इसमें आपने कैसे रहना है, किस तरह रहना है, इंसानों के साथ आपके ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, कैसे नज़र आए कि आप एक बेहतर से बेहतरीन मुसलमान हैं। तो इसके लिए दुनियावी तौर पर भी जो ये एजुकेशन है इसका हसूल बड़ा ज़रूरी है। और फिर ख़ास तौर पर बदलते हालात में साइंस और टेक्नोलॉजी में जिस तेज़ी से तब्दीली आ रही है, तो ऐसा कैसे मुमकिन है कि हमारे अगर स्टूडेंट तलबा और तालबात पीछे रह जाए तो फिर वो दुनिया का मुकाबला कर सके। तो ज़रूरी है कि जहाँ दीनी तालीम आपने हासिल करनी है वही दुनियावी तालीम का हसूल भी आपका मकमाए नज़र होना चाहिए। बदकिस्मती के साथ पाकिस्तान में मुख्तलिफ नज़रियात वो मौजूद है और कुछ इंतहा पसंदाना सोचें भी मौजूद है, उनका मुकाबला करना बड़ा ज़रूरी है। और इस सिलसिले में ये जो मदरसा हाजा है ये बेहतरीन एक मॉडल के तौर पर हमारे सामने है। यहाँ ज़ेरे तालीम जो तालिबात हैं वो उनसे आप जब भी बात करेंगे जिस मर्जी ज़बान में बात कर लें, यानी आप इंग्लिश में बात करेंगे तो इंग्लिश में जवाब आएगा, आप अरबी में बात करेंगे तो अरबी उनको आती है। इसी तरह और कई ज़बानें हैं जिनसे वो रुशनास है। लेकिन ख़ास तौर पर मैं कंप्यूटर की तालीम का जिक्र करना चाहूँगा, क्योंकि इस वक्त जो दौर है आईटी का दौर है, तो इसमें जब तक आप कंप्यूटर की तालीम से पूरी तरह रोशनास नहीं होंगे तो माशरे में आगे बढ़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसी ज़रूरत को यहाँ इस मदरसे में पूरा किया गया है, यानी दीनी दुनियावी और कंप्यूटर की तालीम को साथ मिलाकर जब आप फारिग तहसील होते हैं तो फिर सही मानों में वो लोग वो तलबा और तालबात माशरे का हिस्सा बनते हैं कि जिनकी ज़रूरत माशरे को वो हर सूरत मौजूद है और तरक्की के सफ़र में वो फिर आगे बढ़ते हैं। भारत मदरसे के हवाले से तो काफ़ी बात होगी, लेकिन मैं इस तकरीब का जिक्र करना चाहूँगा कि जिसका उन्वान ही दीनी जो मदारस हैं उसमें जो फारिग तहसील तलबा और तालबात हैं उनका माशरे में किरदार है क्या। तो इस मौजू को लेकर बड़ी रेलिवेंट शख्सियत का इंतखाब किया गया। प्रोफेसर मोहम्मद खुर्शीद अहमद कादरी जो कि जीसी यूनिवर्सिटी लाहौर में पढ़ाते हैं और अपना जो भी उनका मौजू होता है माशाल्लाह उस पर क्या खूब बोलते हैं और जब बोलते हैं तो फिर सुनने वाला सुनता है। तो उन्होंने जो तालबात थी फारिग तहसील तालबात जिनकी तादाद 20 बताई जाती है उनसे भी खिताब किया और हाल में मौजूद सैकड़ों जो दीगर तालबात और उनके वालिदैन मौजूद थे उनसे भी वो मुखातब हुए और उन्होंने रोशनी डाली मौजूदा हालात वाक़यात पर और किस तरह मुसलमानों को आगे बढ़ना चाहिए, किस तरह मर्दों की तालीम के साथ साथ ख़वातीन की तालीम भी ज़रूरी है, उस पर उन्होंने रोशनी डाली और अपने मौजू को लेकर उसकी तैयारी को लेकर उन्होंने बड़ी अहम और फ़िक्र अंगेज़ गुफ्तगू की। और ये फ़िक्र अंगेज़ गुफ्तगू इन तालबात के लिए और उनके वालिदैन के लिए भी बड़ी मुफीद साबित हुई, क्योंकि जब भी आपको आपकी कोई रहनुमाई करता है, अपने तजर्बात का निचोड़ आपके सामने पेश करता है और अपने मुशाहदात आपके सामने रखता है तो वो उसकी ज़िंदगी का निचोड़ होता है। वो आपको वो कुछ बता रहा होता है कि जो उसने सब कुछ देखा होता है, सहा होता है और बहुत सी चीज़ों से बहुत सी तकलीफ़ से वो गुजरा होता है और वो चाहता है कि आपको वो तकालीफ वो मुसीबतें ना आए, इसीलिए वो
پہلے سے ہی آپ کو خبردار کر دیتا ہے اور ایک رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیتا ہے۔ تو یہی رہنمائی کا فریضہ اس سیمینار میں، اس تقریب میں پروفیسر خورشید احمد نے سر انجام دیا۔ دوسری جو مقررہ تھی عروہ خورشید احمد، وہ بھی اس تقریب کا، اس سیمینار کا حصہ بنی۔ انہوں نے بھی طالبات سے خطاب کیا۔ وہ اتنی زیادہ ان کی عمر نہیں ہے، جتنا ان کو اپنے موضوع پر وہ جتنی کمانڈ تھی اور جتنا بہتر طریقے سے وہ بولی، کیونکہ ڈیبیٹر ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ رائٹر بھی ہیں، پھر صحافی بھی ہے، موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں۔ جب یہ ساری خوبیوں والا اسپیکر وہ ہو اور جب مائک پر وہ بولے تو پھر سب سنتے ہیں۔ انہوں نے اسٹوڈنٹس کو اپنی لائف کے حوالے سے بتایا اور ان کو یہ باور کروایا کہ جب تک آپ میں خود اعتمادی نہیں آئے گی، جب تک آپ جدید گیجٹس کا بہترین استعمال کرنا نہیں سیکھیں گے، تو اس وقت تک آگے بڑھنے کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ سائنسی جو گیجٹس ہیں، سائنسی جو ایجادات ہیں، وہ تو ہوتی رہیں گی۔ اب اس کا اچھا یا برا استعمال تو آپ کے ہاتھ میں ہے۔ انٹرنیٹ موجود ہے، ایک ٹیکنالوجی ہے، آپ اس کا مثبت استعمال بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کا منفی استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ تو عروہ خورشید احمد نے اپنی تجربات کی روشنی میں، مشاہدات کی روشنی میں، اور انہوں نے جس طرح دنیا بھی وزٹ کی، وہ سارے مشاہدات اور تجربات شیئر کیے ان طالبات سے کہ جو ابھی فارغ التحصیل ہوئی ہیں، جنہوں نے آگے بڑھنا ہے، جنہوں نے معاشرے کا حصہ بننا ہے۔ تو بہت خوبصورت اور فکر انگیز گفتگو تھی اور اس سے بھی یقینی طور پر طالبات کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس سیمینار میں موجود تھی اسسٹنٹ کمشنر چکوال محترمہ سمینہ بشیر احمد۔ انہوں نے مختصر خطاب کیا، لیکن ان کی موجودگی اور ان کا خطاب اس حوالے سے زبردست تھا کہ وہ ایک رول ماڈل کے طور پر ہمارے سامنے موجود ہے۔ یعنی خاتون کتنی اچھی ایڈمنسٹریٹر ثابت ہو سکتی ہیں، یہ انہوں نے چند ماہ میں بتا دیا۔ چکوال میں وہ اسسٹنٹ کمشنر کی اہم جو عہدہ ہے اس پر فائز ہیں، اور اسسٹنٹ کمشنر چکوال وہ بڑی اس کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، بڑا دباؤ ہوتا ہے۔ ایک خاتون ہو کر وہ یہ تمام دباؤ بھی سہ رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے فرائض بھی سر انجام دے رہی ہیں۔ وہ صبح کے اوقات میں اگر سبزی اور فروٹ منڈی میں موجود ہیں تو شام اور رات گئے وہ کہیں اور جگہ وزٹ کر رہی ہوں گی اور اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہوں گی۔ تو یہ اس وقت جتنا دباؤ ایڈمنسٹریشن پر موجود ہے، تو اس میں رہ کر کام کرنا اور اتنی مضبوطی کے ساتھ کام کرنا، یہ قابل تقلید مثال ہے۔ اور اسی مثال کو انہوں نے ان طالبات کے سامنے بھی رکھا کہ اگر آپ میں جذبہ موجود ہے، اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو پھر کوئی رکاوٹ آپ کو روک نہیں سکتی، آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ تقریب میں موجود تھی سابق MNA بیگم عفت لیاقت صاحبہ، بزرگ خاتون ہیں اور ماشاءاللہ الیکشن بھی لڑ چکی ہیں، سارے تجربات سے، سارے ان چیزوں سے ہو کر گزری ہیں، اس لیے انہوں نے بھی کچھ نصیحتیں بھی کی اور ساتھ ساتھ کچھ ایسی باتیں بھی بتائیں جو کہ والدین کے بڑے وہ کام آ سکتی ہیں۔ اور اس سلسلے میں جس طرح انہوں نے ادارہ حاضہ کے حوالے سے بھی بڑی تعریفی کلمات کہیں، اور یہ کلمات بنتے بھی ہیں۔ جو بھی اس ادارے میں وزٹ کرتا ہے وہ شروع میں شاید وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ نیم دلی کے ساتھ وہ اس ادارے میں آئے، لیکن جب آ جاتا ہے، جب طالبات سے ملتا ہے، جب وہ ساری سہولتوں کو دیکھتا ہے، تو اس کا جو ایک نظریہ ہے مدارس کے حوالے سے وہ بدل جاتا ہے۔ تو یہی سوچ بدلنے والی چیزیں ہمیں درکار ہیں، ایسے ہی ماڈل مدارس ہمیں درکار ہیں کہ جو اس سوچ کو بدل دیں کہ مدارس جو ہے وہاں سے تنگ نظر لوگ جو ہے وہ باہر آ رہے ہیں، وہ معاشرے کا حصہ بن رہے ہیں، اور یہ تنگ نظری اور جو انتہا پسندی ہے یہ مدارس کی وجہ سے ہے۔ حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہے، لیکن کہنے اور کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ تو مدرسہ جامعہ فاطمہ الزہرا کے جو منتظمین ہیں وہ صرف کہہ نہیں رہے بلکہ کر کے دکھا رہے ہیں، اور یہ جو پیغام ہے وہ تیزی کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے۔ اب اس ادارے کے حوالے سے ہی آپ لے لیجئے کہ یہاں طالبات تعلیم کی سہولت سے بھی ان کو وہ مستفید ہو رہی ہیں، ساتھ ساتھ ہاسٹل موجود ہے، اور پھر ایک بہت ہی زبردست سیکیورٹی سسٹم بھی موجود ہے، حتیٰ کہ جو معلمات ہیں ان کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ مدرسے کے اندر موبائل فون استعمال کریں۔ تو اس قسم کی پابندیوں کو بھی وہ نافذ کیا گیا ہے جو کہ ضروری ہیں، جس کی وجہ سے والدین کے اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ جو تعلیم ہے اس سے بھی جو طالبات ہیں ان کو دور نہیں کیا گیا۔ تو بہت اچھے توازن کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ یہ سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اسی طرح یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے۔ ایک بار پھر ہم قاری حافظ
محمد اسلام صاحب، ان کی پوری ٹیم، نزاکت امان صاحب، اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر محمد قاسم اسلام، ڈاکٹر عمیر الحسن اسلام اور دیگر جو پوری ٹیم ہے ان کو مبارکباد دیتے ہیں۔ شاندار تقریب تھی اور ساتھ ساتھ انتظامات بھی بڑے زبردست تھے۔ مقصد تو ویسے ہی بڑا اچھا ہے، بس صرف گزارش اتنی ہے کہ اس شمع کی روشنی کو اور بڑھائیں، اس کی بڑی ضرورت ہے۔ بڑا اندھیرا معاشرے میں موجود ہے، یہ شمع ہمارے علاقے میں جل چکی ہے، روشنی دے رہی ہے، لیکن اور لوگوں کے اور جو لوگ ہیں اور علاقوں کے جو لوگ ہیں وہ منتظر ہیں اس شمع کے، اس روشنی کے، اس پیغام کے۔ تو یقینی طور پر ہماری یہ خواہش ہوگی کہ ان مدارس کی اور اس سے یہ جو تعلیم ہے، جس قسم کی تعلیم دی جا رہی ہے، یہ اور علاقوں میں بھی اس قسم کے مدارس قائم کیے جائیں، تاکہ ایک ماڈل کے طور پر ہم چکوال کے ماڈل کے طور پر ہم دیگر علاقوں میں اسے فخر کے ساتھ پیش کر سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔